ख्वाजा साद रफीक और उनके भाई के केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब अपोजिशन की जमातें नैब को ख़त्म करने का मुतालबा कर रही हैं। चेयरमैन नैब से इस्तीफे का मुतालबा किया जा रहा है। खुद हुकूमती अरकान भी कह रहे हैं कि वो भी नैब की कारकर्दगी से खुश नहीं हैं, क्योंकि नैब ने उनके एहतसाब के बयानिए को नुकसान पहुंचाया है। हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही खुश नहीं है, मगर दोनों ही नैब के हवाले से कानून साजी के लिए एक दूसरे पर जिम्मेदारी डाल रहे हैं। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज कहा कि अगर चेयरमैन नैब ने सुप्रीम कोर्ट का हुक्म पढ़ा है तो वो इस्तीफा दें, बंद कर दें नैब को। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी अपना ऑर्डर में जो नैब के बारे में सुनाया है, अब नैब को रहना का कोई जहाज नहीं बनता। नैब का चेयरमैन जो खुद एक ज़माने में जज था, अगर उसमें कोई शर्म है, अगर उसमें कोई हया है, अगर उसने ये ऑर्डर पढ़ा है तो इस्तीफा दो, घर चले जाओ, बंद करो नैब को, ताले लगा दे इस गैर आईनी गैर जमहूरी इदारा का जो हमारा सुप्रीम कोर्ट कहता है। बिलावल भुट्टो जरदारी के इस मुतालबे पर वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज का रद्दमल आया। उन्होंने ट्वीट किया कि बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से नैब बंद करो की पुकार का मतलब है कि हमें अवाम को लूटने से कोई ना रोके, ना पूछे। ये मुतालबा सिर्फ पीपल्स पार्टी की तरफ से नहीं किया गया है, बल्कि ये मुतालबा नून लीग भी कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस अहम तरीन फैसले के बाद असूली तौर पे नैब नामी अदारे के वजूद का कोई जवाज़ बाकी नहीं। नैब को ख़त्म किया जाना चाहिए, एहतसाब का नया कानून पार्लियामेंट को तश्कील देना चाहिए और ऐसा अदारा बनाया जाए जो आज़ाद और ख़ुद मुख्तार हो। नैब के कंडक्ट के बारे में जो बातें लिखी हैं वो इतनी स्ट्रॉन्ग हैं कि मेरा ख्याल है कि आज नैब और हुकूमत मिलकर ये फैसला कर लें कि इस इदारे को ख़त्म करें। खुद हुकूमती अरकान भी शिकायत कर रहे हैं कि नैब की वजह से हुकूमत को ज़्यादा नुकसान हुआ है। गुज़िश्ता रोज़ वफाकी वज़ीर शफकत महमूद ने एयरवाई न्यूज़ पर काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में कहा कि एहतसाब को सबसे ज़्यादा नुकसान नैब की नाअहली की वजह से हुआ है। एहतसाब का अमल मुतनाज़ हो गया है। फिर कल हमारे प्रोग्राम में वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने कहा कि हुकूमत नैब से खुश नहीं है। अगर अपोजिशन चाहती है कि एहतसाब का कोई और सिस्टम लाया जाए तो वो तजावीज़ दे। और फिर कल ही हमारे प्रोग्राम में नून लीग के रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद अख्तर अब्बासी ने कहा कि यह हुकूमत की जिम्मेदारी है कि नैब कवानीन में तरामीम के लिए बिल लाए, फिर अपोजिशन अपनी तजावीज़ देगी। हुकूमत और अपोजिशन दोनों का इत्तफाक है कि नैब का मौजूदा कानून ठीक नहीं है, नैब की कारकर्दगी ठीक नहीं है, नैब के कानून में तरमीम की ज़रूरत है। कानून साजी अरकान पार्लियामेंट ने करनी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट्स हो, दोनों ही अपने कई फैसलों में नैब के कानून, नैब के किरदार, नैब की गिरफ्तारियों पर कानूनी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले में वाज़े लिखा है कि नैब ऑर्डिनेंस अपने जन्म के साथ ही बहुत ज़्यादा मुतनाज़ हो गया था। बड़े पैमाने पर तासुर है कि जो ताकत में होते हैं नैब को एक टूल के तौर पर जुल्म और सियासी मुखालिफिन से इंतकाम लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं। बार बार ये इल्ज़ाम लगा है कि नैब को वाज़ेह तौर पर सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया गया है। नैब का इम्तियाजी सलूक उसके अपने इमेज को मुतासिर कर रहा है। इदारे की साख और उसकी गैर जानिबदारी पर से लोगों का एतमाद मुतासिर हुआ है। नैब कुछ जमातों के रहनुमाओं से मुताल्लिक कार्रवाई करते हुए हिचकिचाहट का मुजाहरा करता रहा है। बड़े पैमाने पर माली बेज़ाब्तियों के इल्ज़ाम के बावजूद कार्रवाई में हिचकिचाहट का मुजाहरा करता रहा, जबकि कुछ जमातों के रहनुमाओं को गिरफ्तार किया जा रहा है। महीनों और सालों तक उन्हें कैद में रखा जाता है और इसके लिए कोई ठोस वजह भी नहीं बताई जाती है। तहकीकात अक्सर महीनों और सालों तक ज़ेरे इल्तिवा रहती है। ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि प्रोफेशनलिज्म नाम की कोई चीज़ नहीं है। ये चीज़ कौमी मफाद की खिदमत नहीं कर रही, बल्कि मुल्क और मुआशरे को नुकसान पहुँचा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हालिया फैसले में ये भी लिखा कि इस परेशान कुन सूरत हाल से मुताल्लिक साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने अदालती साल की तकरीब में भी निशानदेही की थी। बताया था कि किस तरह एहतसाब को सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, इसलिए नैब की बैरून मुल्क भी रुसवाई और बदनामी हुई। अदालत ने अपने फैसले में लिखा कि ट्रायल से पहले गिरफ्तार करके कैद रखने के संगीन नताइज होते हैं। ऐसी गिरफ्तारियों से बेइज्जती और तौहीन होती है, ना सिर्फ मुल्जिमान की बल्कि उनके खानदान की। ये वाहिद फैसला नहीं है, इससे पहले भी कई फैसले मौजूद हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने 4G केस में अपने फैसले में लिखा था कि नैब का गिरफ्तारी का इख्तियार बुनियादी इंसानी हुकूक के खिलाफ है। अगर किसी शख्स को गिरफ्तार करना हो तो उसके लिए ठोस शवाहिद होना ज़रूरी है, और ये ठोस शवाहिद उस शख्स की तरफ से करप्शन के इर्तिकाब से मुताल्लिक हो। दूसरी सूरत में गिरफ्तारी इख्तियार से तजावुज़ समझी जाएगी। इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन की सतह पर गिरफ्तारी के अहकामात के सख्त असरात हो सकते हैं। अदालती फैसले के मुताबिक अवाम का एतमाद हासिल करने के लिए नैब को बिला तफरीक एहतसाब करना होगा और इस बात का जवाब देना होगा
کہ کیوں کچھ ملزمان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے جبکہ کچھ کو الگ طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اسی طرح LNG کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہ صرف نیب کی گرفتاری کے اختیار پر سوالات اٹھائے بلکہ نیب کی کارکردگی پر بھی تحفظات کا اظہار کیا۔ عدالت نے لکھا کہ رپورٹ میں قومی خزانے کو پہنچنے والے نقصان کے حوالے سے جو اعداد و شمار پیش کیے گئے وہ قیاس آرائی پر مبنی ہیں۔ نیب نے یہ وضاحت بھی نہیں دی کہ درخواست گزار نے ایسا کیا عمل کیا جسے مجرمانہ عمل قرار دیا جائے۔ نیب نے اسٹینڈرڈ پریکٹس پر کرپشن اور کرپٹ پریکٹس قرار دے دیا۔ وائٹ کالر کرائم کی تحقیقات کے لیے خاص مہارت کی ضرورت ہوتی ہے جو اس تحقیقات کے دوران نظر نہیں آئی۔ ایسا کچھ بھی ریکارڈ پر نہیں جس سے پتہ چلتا ہو کہ انکوائری اور تفتیش کے دوران ڈیٹا کے پیشہ ورانہ تجزیے کی کوشش کی گئی ہے۔ نیب کے اسپیشل پروسیکیوٹر اور تفتیشی افسر ہمیں مطمئن کرنے میں ناکام رہے۔ عدالت نے لکھا کہ نیب کی ٹیم ایسا کوئی بھی مواد پیش نہیں کر سکی جو درخواست گزار کی قید کا جواز فراہم کرتی ہو۔ آئین کے تحت دی گئی بنیادی حقوق کی ضمانت اور نیب کی طرف سے اختیارات سے تجاوز کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ہمارے سامنے جو کیس ہے وہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی اعلیٰ مثال ہے۔ LNG کیس میں نیب کا جواب اور ہمارے سامنے لایا گیا ریکارڈ وائٹ کالر کرائم میں نیب کی قابلیت کا ثبوت ہے۔ عدالت نے آگے لکھا کہ وائٹ کالر کرائم میں کسی بھی شخص کی گرفتاری کے لیے ٹھوس وجوہات کا ہونا ضروری ہے، خاص طور پر اس وقت جب ملزم تحقیقات میں تعاون کر رہا ہو یا اس کے فرار نہ ہونے کا خدشہ ہو۔ ان حالات میں درخواست گزار کو قید میں رکھنا اسے سزا دینے کے برابر ہے۔ اسی طرح لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کے خلاف آشیانہ کیس میں نیب کی کارکردگی پر سوالات اٹھائے۔ اس عدالتی فیصلے کے مطابق 1 انچ بھی سرکاری زمین کسی کے نام پر منتقل نہیں ہوئی۔ نیب نے دعویٰ کیا کہ اس منصوبے کے 61,000 متاثرین ہیں جنہیں شہباز شریف نے مالی نقصان پہنچایا، مگر ایک بھی متاثرہ شخص شہباز شریف کے خلاف نیب کے سامنے پیش نہیں ہوا۔ بادی النظر میں اس کیس میں کوئی ایک بھی متاثرہ شخص نہیں ہے کیونکہ کسی بھی شخص کی طرف سے پلاٹ کی الاٹمنٹ کی مد میں کوئی پیسہ وصول نہیں کیا گیا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ نیب کی پیش کی گئی دستاویزات سے اختیارات کا ناجائز استعمال ثابت نہیں ہوا۔ اسی طرح عدالت نے رمضان شوگر ملز کیس میں بھی نیب کی کارکردگی پر سوالات اٹھائے۔ لاہور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا تھا کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آیا کہ اگر نیب کا کیس مضبوط ہے تو پھر وہ کیوں دستاویزات کے سرسری جائزے سے خوف زدہ ہے۔ عدالت نے لکھا کہ بادی النظر میں منصوبے کی منظوری اور اس پر عمل قانون کے مطابق ہوا۔ نیب کا اعتراض یہ ہے کہ جس علاقے میں نالے کی تعمیر کا حکم دیا گیا اس علاقے میں شہباز شریف کے بیٹے کی شوگر مل ہے، اس لیے یہ منصوبہ عوامی فلاح کا نہیں ہے بلکہ اس کا مقصد درخواست گزار کے بیٹے کو فائدہ پہنچانا ہے۔ اگر نیب کی اس وجہ کو درست قرار دے دیا جائے تو اس کا مطلب ہوگا کہ نیب کو لائسنس ہے اور لامحدود اختیارات دے دیا جائے کہ وہ کسی بھی رکن پارلیمنٹ کے خلاف ترقیاتی منصوبے کی تعمیر پر ریفرنس دائر کر دے۔ اس طرح سے ملک میں افراتفری پیدا ہو جائے گی اور اراکین اسمبلی اپنے علاقے میں کوئی ترقیاتی کام ہی نہیں کرا سکیں گے، اور اگر وہ ایسا کریں گے تو انہیں ہمیشہ نیب سے خطرہ رہے گا۔ ہم اراکین پارلیمنٹ کو نیب کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے، اس لیے بادی النظر میں کیس کے حوالے سے ٹھوس شواہد ہونے چاہیے۔ کیس صرف مفروضوں پر قائم نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت لکھتی ہے کہ اس لیے ہم اس حوالے سے نیب کی کارروائیوں کی حوصلہ افزائی نہیں کر سکتے۔ اسی طرح صاف پانی کیس میں لاہور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ بادی النظر میں اس کیس میں دونوں درخواست گزاروں نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا، تمام کارروائیاں قانون اور اصولوں کے مطابق تھی۔ ریکارڈ میں ایسا کچھ نہیں کہ جس سے یہ تاثر بھی ملتا ہو کہ راجہ قمر الاسلام اور وسیم اجمل نے کوئی بھی کام بورڈ آف ڈائریکٹرز کی اجازت کے بغیر کیا۔ بادی نظر میں لگتا ہے کہ نیب کی دونوں درخواست گزاروں کے خلاف کارروائی بدنیتی پر مبنی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کے رہنما سبطین خان کے کیس میں لکھا تھا کہ نیب نے 2013 میں اس معاملے کی انکوائری بند کی اور کہا کہ قومی خزانے کو کوئی نقصان نہیں پہنچا کیونکہ پنجاب حکومت نے ٹھیکہ منسوخ کر دیا تھا۔ پھر 2018 میں چیئرمین نیب نے انکوائری کیے بغیر ہی کیس دوبارہ سے کھول دیا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ ریکارڈ پر کوئی نئی بات سامنے نہیں لائی گئی، کوئی نیا سچ کھود کر نہیں لایا گیا، لیکن ڈی جی نیب کے خط کے بعد یہ انکوائری سابقہ الزامات پر کھول دی گئی۔ چیئرمین نیب نے اپنی رائے قائم نہیں کی، نہ ہی ماضی میں انکوائری بند کرنے کے ذمہ دار کا تعین کیا گیا۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف خواہشات کی بنیاد پر بند کی گئی انکوائری کو دوبارہ کھول دیا جائے۔ اگر کوئی وجوہات تھیں تو وہ پراسرار ہیں۔ عدالت نے لکھا کہ یہ بات کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ زبردست اختیارات کے ساتھ بڑی ذمہ داریاں جڑی ہوتی ہیں۔ پروسیکیوشن نے درخواست گزار پر کسی طرح کی رشوت، کک بیکس، کمیشن یا قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام عائد نہیں کیا۔ یہ وہ فیصلے ہیں جس میں عدالت نے نیب کی کارروائیوں کو بدنیتی پر مبنی قرار دیا، ان کارکردگی پر تنقید کی، نیب کی گرفتاری کے اختیار پر بات کی۔ یہ تمام فیصلے زیادہ پرانے نہیں ہیں۔ عدالتوں نے سنجیدہ قانونی سوالات اٹھائے، مگر قانون بنانا، قانون میں ترمیم کرنا پارلیمنٹ کا کام ہے۔ اپوزیشن اور حکومت دونوں کی خواہش ہے کہ نیب کے قانون میں تبدیل کی جائے۔ اپوزیشن نیب چیئرمین سے استعفے کا مطالبہ کر رہی ہے۔ سیاست اس معاملے پر نہ ہو،
بلکہ ریفارمز ہوں، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس لیے ہم بات کریں گے عمران خان صاحب کے ساتھ احتساب کے لیے، انصاف کے لیے ایک طویل اسٹرگل کرنے والے حامد خان سینئر قانون دان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ اس کے علاوہ سینئر قانون دان جنہوں نے رول آف لا کے لیے بڑی اسٹرگل کی، رشید رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ دونوں سے بات کریں گے کہ آگے کیا کیا جائے اس بریک کے بعد۔